बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। जी, सबक के बाकायदा आगाज़ से पहले सबसे पहले हम नाज़रा पढ़ते हैं। आज हम दुआ याद करेंगे जो पहले भी आप लोग याद कर चुके हैं, नया लिबास पहनने की दुआ। तो चलिए दुआ पढ़ते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी कसानी हाज़ा व रज़क़नीही मिन गैरी हौलिन मिन्नी वला कुव्वती। ये दुआ आप सब पहले याद कर चुके हैं, इसे दोबारा अच्छी तरह आपने जहन नशीन करना है। जी प्यारे बच्चों, हमारा आज का उन्वान हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम है। इर्तिकाज़ इयादा, पिछले पढ़ाए गए सबक का इयादा लिया जाएगा। नए सफ़र नंबर 91 सवाल नंबर 1 में अलिफ जीम है आपने नोटबुक पर करना है। इसके अलावा सफ़र नंबर 92 सवाल नंबर 2 खाली जगह हैं जो कि किताब पर करेंगे। मकासद, बच्चे इस काबिल हो जाएं कि वो सबक का इयादा कर सकें और सवालात के जवाबात लिख सकें। हमारा उन्वान जैसा कि आपको पता है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम है। हमने कल के सबक में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को मुकम्मल सबक की पढ़ाई की। आज उसका इयादा करते हैं। तो उसमें सबसे पहले इब्तदाई हालात। जी, इब्तदाई हालात में जैसा कि आप सबको पता है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के पैगंबर हैं। ये किस कौम से ताल्लुक़ रखते थे? जी शाबाश, बनी इसराइल कौम से ताल्लुक़ रखते थे। बहुत खूब। जी, इनका लक़ब क्या था? कलीमुल्लाह, बिल्कुल ठीक। इनके वालिद का नाम क्या था? इमरान। और ये कहाँ पैदा हुए थे? शाबाश, मिस्र में पैदा हुए। अच्छा, मिस्र का बादशाह कौन था उस ज़माने में? फ़िरौन। बहुत खूब। फ़िरौन को नजूमियों ने क्या बताया था? हमने क्या पढ़ा था? जी, फ़िरौन को नजूमियों ने बताया था कि बनी इसराइल में एक बच्चा पैदा होगा जो तुम्हें बर्बाद कर देगा, यानी जो बादशाहत का दावा करते हो वो उसको ख़त्म कर देगा। तो उसने इस बात को सुनने के बाद ऐसा क्या किया? बहुत खूब। जी, बनी इसराइल में पैदा होने वाले तमाम बच्चों को यानी लड़कों को कत्ल करवाना शुरू कर दिया और लड़कियों को जिंदा छोड़ देता था। जी, हमने इब्तदाई हालात में ये भी पढ़ा कि फिर जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश होने लगी तो उनकी वालदा ने क्या ऐसा किया कि उन्हें संदूक में डालकर दरिया में बहा दिया। और ये किसका हुक्म था? बिल्कुल, ये अल्लाह ताला का हुक्म था। तो संदूक जो है वो तैरते हुए कहाँ तक पहुंचा? फ़िरौन के दरबार तक। और उसे देखा किसने था? बहुत खूब, फ़िरौन की बीवी ने। फ़िरौन की बीवी का नाम आसिया। ठीक। इस तरह जैसा कि बच्चों आपको पता है कि इस तरह फ़िरौन के दरबार में ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम परवरिश पाने लगे। ये अल्लाह ताला का एक हुक्म था कि बच्चे को माँ के पास एक तरह से वापस लौटाने का जो वादा अल्लाह ताला ने किया था वो उसे पूरा किया। अच्छा जी, यहाँ पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म से मिस्र से किस शहर में गए थे? जी बिल्कुल ठीक, मदयन में गए। और मदयन में किस से मुलाकात हुई उनकी? हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम से। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने, जैसा कि आपको पता है कि अपनी बेटी की शादी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ कर दी थी। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मदयन में कितने अरसे तक रहे? कितने साल तक यानी रहे? जी 10 साल तक। और फिर अल्लाह ताला के हुक्म से वो वहाँ से उन्होंने वतन वापसी का इरादा किया। इस दौरान उनके साथ कौन था? जी उनके भाई थे और नाम हज़रत हारून अलैहिस्सलाम। बिल्कुल ठीक। इसी तरह हमने मुअज्ज़ात में पढ़ा था कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने
2 معجزے دیے تھے۔ پہلا معجزہ کیا تھا، کون بتائے گا؟ جی شاباش، بہت خوب، کہ پہلا معجزہ یہ تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب اپنی لاٹھی یعنی اسٹک کہہ سکتے ہیں کو جب پھینکتے تھے تو وہ سانپ کی شکل اختیار کر لیتا۔ دوسرا معجزہ، جی دوسرے معجزے میں وہ اپنا ہاتھ جب بغل میں لیتے تو وہ روشن ہو جاتا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ 2 معجزے دیے تھے، اور اس طرح ان کا مقابلہ جو ہے کن سے ہوا تھا؟ جادوگروں سے ہوا تھا، اور آخر میں وہ جادوگر بھی جو ہے وہ تھک ہار کے ان کے سامنے ہمت ہار بیٹھے، اور پھر ان کی ان معجزات کی بنا پر انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ بہت خوب۔ اچھا جی، فرعون کا انجام کیا ہوا تھا؟ کیونکہ وہ بادشاہت کا دعویٰ کرتا تھا، وہ خود کو خدا کہتا تھا، تو اس کا انجام کیا ہوا تھا؟ جی بالکل، وہ پانی میں غرق ہو گیا تھا۔ اب اس میں جو ہے تعلیمات کیا دی گئی تھیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو؟ اللہ تعالیٰ نے کتنے احکام دیے تھے؟ جی 10 احکام دیے تھے، اور ان احکامات کو کیا کہا جاتا ہے؟ احکام عشرہ۔ ویری گڈ، بہت خوب۔ اور یہ بہت سے احکامات تھے، کون بتائے گا بیچ بیچ میں سے کوئی مجھے بتائے؟ جی جیسے شرک نہ کرو، ٹھیک، چوری نہ کرو، جادو نہ کرو، سود مت کھاؤ، عفیف عورت یعنی نیک عورتوں پر تہمت نہ لگاؤ، جہاد سے مت بھاگو، اور اس طرح بہت سی تعلیمات جو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے اپنی قوم کو دی۔ بہت خوب، شاباش۔ پیارے بچوں، جماعت کا کام ہے خالی جگہ پر کریں۔ تو پہلا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام ڈیش میں پیدا ہوئے۔ جی کہاں پیدا ہوئے؟ بالکل ٹھیک، مصر میں۔ اگلا ہے اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کوہ طور پر بلایا اور ڈیش عطا فرمائی۔ کیا عطا فرمائی تھی؟ کون سی کتاب تھی؟ بالکل ٹھیک، توریت۔ اگلا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا نام ڈیش تھا، کیا نام تھا؟ بنی اسرائیل، بالکل ٹھیک۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا لقب کیا تھا؟ بہت خوب، کلیم اللہ۔ مدین میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حضرت ڈیش نے اپنے ہاں رکھا۔ کس نے اپنے ہاں رکھا تھا بھی؟ حضرت شعیب علیہ السلام نے۔ شاباش، بہت خوب۔ گھر کا کام پلس ہدایات میں سبق حضرت موسیٰ علیہ السلام، صفحہ نمبر 91، سوال نمبر 1 کا الف جیم دال نوٹ بک پر کرنا ہے۔ اس کے علاوہ نیا لباس پہننے کی دعا زبانی یاد کرنی جو شروع میں پڑھائی ہے۔ دہرائی میں آپ نے آداب مجلس کے تمام سوال جواب یاد کرنے ہیں۔ اس میں زیادہ تر سوال جواب مختصر ہیں، تو بہت اچھی طرح سے یاد کرنا ہے، اور جوابات یاد کرنے کے بعد اپنی رف نوٹ بک پر لکھ کر پریکٹس بھی کرنی ہے۔ اس کے بعد کام کرنے کے بعد ایک واضح تصویر اپلوڈ بھی کرنی ہے۔ جی گھر کے کام میں سوال نمبر الف ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ابتدائی تعارف بیان کریں۔ تو جب میں نے اعادہ شروع میں لیا تو ابتدائی تعارف کی بہت ساری چیزیں اس اعادہ میں نے پوچھی ہیں، اور اسی میں ہی آپ نے اس کو مختصراً یہاں پہ بیان کرنا ہے۔ سوال نمبر جیم میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے معجزات بیان کریں۔ تو کتنے معجزات میں نے بتائے؟ جی بالکل 2 معجزات بتائے ہیں، اور وہ معجزات آپ نے نمبرنگ دے کے اس میں ان کو لکھنا ہے۔ اگلا ہے سوال ہے فرعون کا کیا انجام ہوا؟ یہ فرعون کے انجام کو تھوڑا سا تفصیل میں آپ لکھیں گے کہ آخر کیا ہوا، اس نے کس طرح پیچھا کیا، اور کس سمندر کے قریب جو ہے وہ وہاں سے اس نے پار کرنے کی کوشش کی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی نے کیا ایسا کام کیا، راستے کیسے بنے، تو یہ سارا آپ نے اس کو تھوڑا سا تفصیل سے لکھنا ہے، اور اپنی نوٹ بک پر یہ تینوں سوالات کے جوابات بہت اچھی لکھائی میں یعنی خوش خط لکھائی میں آپ لوگ کریں گے۔ جی بچوں، خدا حافظ کرنے سے پہلے میں نے آپ لوگوں سے کل کے لیسن میں سبق معراج النبی کے سوالات کے جوابات آپ کو دہرائی کے دیے تھے۔ امید ہے آپ سب نے یاد کیے ہوں گے۔ اسے آپ نے اچھی طرح یاد کرنے کے بعد رف نوٹ بک پر اس کی مشق کرنی ہے تاکہ آپ کو اچھی طرح ذہن نشین ہو جائے۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیں، ہمیشہ ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں۔ خدا حافظ۔